अस्सलाम वालेकुम जी। अच्छा, अब हम रवाना हो रहे हैं कसरे सदाम। जो सदाम हुसैन ने हिल्ला में अपना कसर बनवाया था, एक महल बनवाया था, उसकी तरफ हम जा रहे हैं। तो अब्बास भाई हमारे साथ हैं। बहुत सारे फ़ॉरेन जो है हमें यहाँ पे देखने को मिले हैं जो इस कसर को देखने के लिए आए हुए। तो मैं आपको विज़िट करवाता हूँ। जी मेरे साथ कसरे सदाम हुसैन। टिकट हमने ले लिया जी। 1000 इराकी का टिकट मिला है कसरे सदाम के लिए। अब हम निकल रहे हैं। हम थोड़ा इसको मॉडरेट किया गया है, थोड़ा सा इसके रोड बड़े अच्छे हैं और साथ जो है फूल वगैरह और बैल बूटे लगाए गए हैं इधर, ये देख सकते हैं आप। कसरे सदाम हुसैन देख रहे हैं हिला के शहर में। तो बहुत बुलंदी पे उन्होंने कसर तामीर करवाया था। इस महल को देखते हैं मेरे साथ, देखते हैं कसरे सदाम हुसैन। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? हाउ आर यू? अच्छा जी, ये इराकी बच्चे ये आए हुए हैं देखने के लिए सदाम हुसैन। जी जी, ये क्या योर नेम? मारिया और दाऊद। अच्छा अच्छा, गुड गुड। कैसे हैं दाऊद? सही सही, दाऊद बहुत अच्छे हैं माशाल्लाह। सलाम। ऊपर कसर है, ऊपर जाके फिर बात करते हैं, ठीक है जी। ये जी बहुत ऊपर जा रहे हैं, बहुत हाइट पे बनाया है। ये कोई पहाड़ नहीं है, एक मट्टी का पहाड़ है समझ लें। बड़ी जो इराकी सख्त मट्टी होती है उसका ये बहुत बड़ा पहाड़ है। इसके ऊपर जो है उसको कसर को बनाया गया था। और मुझे लगता है कि ये भी जो बाबल की आसार हैं उनमें से ये भी कोई ऐसी एक चीज़ होगी उस वक्त जब उन बादशाहों ने यहाँ पे किसी ज़रूरत के तहत इसको इकट्ठा किया होगा, या कुदरतन यहाँ से पहले से ही कोई इस तरह का टीला होगा। तो फिर क्योंकि वो क़ब्ल अज़ मसीह की बात थी, सांस फूल गया है। यहाँ से खड़े होके आप अल्लाह अकबर, यहाँ से कसर देख सकते हैं जी। बाबुल के असरात यहाँ से नज़र आते हैं। हाँ जी, बहुत हाइट पे आ गए हैं जी नाजरीन, बहुत बुलंदी तक पहुँचे हैं। अभी आधा फासला हमने तय करना है। मेरे पीछे आप बाबुल के खंडरात इराक में देख सकते हैं कि बहुत बड़े वसी रकबे पे ये जो हैं आसार बाबुल के फैले हुए हैं। ऊपर चलते हैं जी, शाम हो रही है ताकि टाइम से हम इसको विज़िट कर सकें हैं जी। बस जी पहुंच गए हैं महल तक, अल्लाह करके हम पहुंच गए हैं। बहुत बुलंदी पे था, बहुत हाइट पे था। ये है जी कसरे सदाम, बहुत वसी व अरीज़। नाजरीन बिलाखिर हम पूरी हाइट तक पहुंच गए हैं और यहाँ से मुझे एक दरिया फ़रात के सामने जो है पानी के जो चमक है शाम की वो भी नज़र आ रही है, सब्ज़ाज़ार के बीचों बीच। मेरे पीछे कसरे सदाम हुसैन है इराक में, हिला के मकाम पर। और ये बहुत वसी व अरीज़ महल है। इसको हम विज़िट करते हैं। इसकी जो हैसियत है, हिस्टोरिकल हैसियत समझ लें, या जो भी उस वक्त की ज़रूरत थी, किस तहत ज़रूरत के तहत इतनी बुलंदी के ऊपर इसको तामीर किया गया था। इसका अगर गाड़ी पे आएँ तो फिर ये रोड जो है नीचे से वहाँ से घूम के यहाँ तक आता है। और अगर आप पैदल आना चाहते हैं, क्योंकि गाड़ियाँ उन्होंने हमारी रोक ली थी, तो हम सीढ़ियों के ज़रिए जहाँ तक पहुँचे। नीचे बहुत बुलंदी पे सीढ़ियाँ लगाई गई हैं उससे। अब मैं दिखाता हूँ थोड़ा सा आपको कसरे सदाम।
میں جی اندر آپ کو انٹر ہو کے دکھاتا ہوں. تو اس کو پبلک کے لیے انہوں نے کیا, تو اب اس کا کوئی مضبوط چیز بنی ہوئی ہے, لیٹسٹ ہے, چھت دیکھیں. لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ میرے خیال میں پبلک نے, یا جس طرح میرے خیال پبلک نے اندر اس کو, جس طرح ہمارے پاکستان میں ہوتا ہے کہ دیواروں کو ہم ہسٹوریکل جو ہمارے پلیس ہوتے ہیں ان کو خراب کرتے ہیں, بالکل سیم اسی طرح سے عراقی بھی میرے بھائیوں نے دیواروں کو خراب کیا ہے. ان دروازوں کو توڑ دیا ہے, ادھر سے بھی دروازہ ٹوٹا ہوا ہے. اور پھر ہم اندر یہ دیکھیں, قصر بہت عالی شان بنا ہوا تھا, لیکن اس کی نگہداشت نہیں کی گئی. بہت عالی شان قصر, میں اب سارا آپ کو دکھاتا ہوں اندر سے. اب یہ دیکھیں, یہ مین گیٹ ہے جی سامنے, اور یہ بہت بہت بڑی ونڈوز وہ آپ کو دکھائی دے رہی ہیں قصر کی. قصر جو ہے اس کا یہ سیکنڈ دروازہ ہے جی اندر کو. یہ ایک بہت بڑا ہال ہے. جب پہلا ڈور آپ عبور کرتے ہیں دروازہ جو مین گیٹ ہے اس کے اندر جب انٹر ہوتے ہیں, پھر سیڑھیاں چڑھ کر دوسرے گیٹ میں آپ چلے جاتے ہیں. تو برا حال ہے جی, ہم لیٹ پہنچے ہیں کیونکہ بغداد سے ہمیں آنا تھا. ہم ادھر پہلے کچھ بغداد کو وزٹ کرتے رہے, پھر بغداد کے بعد جب ہم ہلا میں پہنچے تو ٹائم بہت زیادہ گرمی بھی تھی. ظاہر ہے ان گرمی کے موسم میں جون جولائی اگست میں بہت شدید گرمی, جس طرح ہمارے پاکستان کا ٹمپریچر ہوتا ہے سیم عراق کا ٹمپریچر بھی اسی طرح سے ہوتا ہے. تو یہ قصر ہے جی, یہ دیکھیں جی. یہ ہم بیک پہ آ گئے ہیں. یہ لاسٹ پورشن, اس کے 3 پورشن ہیں. اوپر پینٹنگ بنی ہوئی ہے, عراقی پرچم ہے اس کے اوپر, اور یہ کوئی ہسٹوریکل پکچرز ہیں ان کی, میسوپوٹیمیا. یہ میں تھوڑا سا دکھاتا ہوں آپ کو زوم کر کے. اچھا جی, میرے خیال میں وہ قصر کو بند کرنے والے ہمیں آواز دے رہے ہیں کہ آپ واپس آ جائیں. تو بس یہ ہم لاسٹ پورشن ہے جی, یہ ہم نے آپ کو دکھایا. یہ ہم باہر آ گئے. نیچے جی وہ دور میں آپ کو دکھاتا ہوں جی, دریائے فرات. یہ نیچے آپ دریائے فرات دیکھ سکتے ہیں, یہ اس کا کنارہ تھا. یہ شاید میرے خیال میں یہی دریائے فرات ادھر سے جاتا ہے, یا اس کی کوئی ذیلی, کیونکہ اس کے قصر کے نیچے بھی دریا بہہ رہا ہے. میرے خیال میں یہ دریائے فرات ہے. یہ جو میں آپ کو دکھا رہا ہوں بہت بلندی پر قصر ہے. بھائی ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ذیلی جو ہے نہر ہے, دریا وہی ہے جو آپ پہلے دکھا رہے تھے. وہ دور آپ کو یہاں سے یہ دیکھیں جی, یہ تقریباً یہاں سے کوئی 1.5 کلومیٹر تو یا 2 کلومیٹر کی دوری پہ ہمیں نظر آ رہا ہے. اور نیچے اس کے قصر کے نیچے جو ہے نہر بہہ رہی ہے. یہ دیکھیں, بہت خوبصورت.
رات ہو گئی. لائٹنگ کا کوئی معقول انتظام نہیں ہے محل میں. بہت بڑا محل ہے اور اس کو ایسے چھوڑ دیا گیا ہے لاوارث. اگر اس کو کسی استعمال میں لایا جاتا اور اس کو تھوڑا سا میوزیم بنا دیا جاتا, کسی بھی اگر نیشنل جو آپ کی کوئی چیزیں ہیں, لائبریری, میوزیم, کوئی چیز اس کو ایڈجسٹ کر دیتا تو اس کی جو خوبصورتی تھی وہ دوبالا ہو جاتی. بس جی یہ ہو گیا. باہر آ گئے ہیں اور سامنے جو ہے لائٹنگ آپ دیکھ رہے ہیں ہلا کی آبادی کی, یہ لائٹنگ ہے جی. بابل کے کھنڈرات. ناظرین, قصر صدام سے, محل قصر صدام حسین کے محل سے میں اس وقت ہلا سے, عراق سے لوں گا آپ سے اجازت, اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے, محافظت فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں آسانیاں عطا فرمائے, آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے. اپنا بہت خیال رکھنا. تو اسی کے ساتھ میں اس محل سے آپ سے لیتا ہوں اجازت. کسی اور اچھی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی, تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھنا.